तफसीर इब्ने कतीर सूरह ताहा आयत नंबर 36 से लेके 40, लेकिन 40 का एक पार्ट जो है, थोड़ा सा हिस्सा जो है वो नेक्स्ट जो हमारा क्लिप होगा उसमें वो मतलब उसका एक हिस्सा वहां भी आएगा, क्योंकि इन लोगों ने तफसीर इब्ने कतीर के अंदर उसको थोड़ा सा स्प्लिट किए हैं आयत नंबर 40 को। तो इसीलिए मैं जरा बिगिनिंग में ही बता रही हूँ कि ये वाले क्लिप में एंडिंग में आयत नंबर 40 होगी, और दूसरा जो क्लिप आएगा इसके आगे का, उसके अंदर बिगिनिंग में भी आयत नंबर 40 का कुछ हिस्सा होगा। तो आयत नंबर 36 सूरह ताहा, Allah said, "You are granted your request, O मूसा." अल्लाह ने कहा, या मूसा, तुमने जो दुआ की और जो तुमने मतलब दरखास्त की वो तुम्हारी मंजूर कर ली गई, तुम्हें अता कर दी गई। आयत नंबर 37, "And indeed we conferred a favor on you another time before." जैसे अभी हमने यानी तुम्हारी बात को मतलब तुम्हारा एक फेवर हमने किया ना तुम पे, तो इससे पहले भी हमने एक मर्तबा तुम पर फेवर किया था। अल्लाह ने वो एक रिमाइंडर दिया है कि हमने इससे पहले भी तुम पर एक फेवर किया था। आयत नंबर 38, "When we inspired your mother with that which we inspired." कि जब हमने वही की थी तुम्हारी वालदा को जो हमको उनको मैसेज करना था वो, तो ये भी एक फेवर है। आयत नंबर 39, "Saying" कि अल्लाह ने जब कहा उनकी वालदा को जो इंस्पायर किया, यानी जो वही की या इल्काह किया, इल्हाम किया, तो ये कहते हुए सेइंग, पुट हिम यानी कि द चाइल्ड, पुट हिम इनटू द ताबूत एंड पुट इट इनटू द रिवर। जो बच्चा है उसको ताबूत में यानी संदूक में डाल दो और उस संदूक को नदी में डाल दो, वो दरिया नील में। देन द रिवर शैल कास्ट इट अपॉन द बैंक, क्योंकि नदी को भी अल्लाह जो हुक्म करेगा वो वही करने वाली है ना, समंदर को भी जो अल्लाह हुक्म करेगा वो वही करेगा। तो समंदर जब फटके खड़ा हो गया दोनों साइड में पहाड़ की तरह और बीच में सूखा खुश्की का रास्ता जब बना, तो किसके हुक्म से बना? अल्लाह के। तो अब अल्लाह ने कहा कि तुम उसको डाल दो नदी में, दरिया में, और जो नदी है यानी कि दरिया नील जो है वो उसको उसके साहिल के ऊपर डाल देगा इस संदूक को। एंड देयर, और वहां पर होगा, एन एनिमी ऑफ माइन एंड एन एनिमी ऑफ हिज शैल टेक हिम, यानी एक वो जो मेरा भी दुश्मन है और जो यानी मूसा अलैहि सलाम का भी दुश्मन है वो उनको उठा लेगा। यानी अल्लाह ने दुश्मन को बोला, दुश्मन के हाथों से यानी मतलब उठवाया भी और परवरिश भी करवाया। एंड एंड्यूड यू विद लव फ्रॉम मी, और अल्लाह ने कहा हमने अपनी पास से तुम्हारे ऊपर मोहब्बत डाल दी। इन ऑर्डर दैट यू मे बी ब्रॉट अप अंडर माई आई, ताकि तुम जो हो मेरी नजर के सामने परवरिश पाओ। अल्लाह ने उनके चेहरे को बहुत ही मोहिनी, जिसको कहते हैं ना जो मोह ले, ऐसी मोहिनी सूरत अल्लाह ने मूसा अलैहि सलाम को दिया था। आयत नंबर 40, "When your sister went and said, shall I show you one who will nurse him?" कि जब तुम्हारी बहन वहां गई और उसने कहा कि मैं तुम्हें बताऊं, यानी मतलब एक ऐसी फैमिली जो कि मतलब इस बच्चे को नर्स करेंगे, यानी फीड करेंगे, तो वो तो नेचुरली वो थी, सग्गी माई तो थी वो। So we restored you to your mother, तो हमने दोबारा तुम्हारी माँ की गोद में हमने तुमको लौटा दिया। That she might cool her eyes and she should not grieve, ताकि उनकी आंखें ठंडी रहे, रो रो के, जो इंसान की आंखें जलने लगती है, सोर हो जाती है, सुर्ख हो जाती है, तो वो अल्लाह ने कहा ताकि उनकी आंखें ठंडी रहे, and she should not grieve, और वो ज्यादा गम न करें। देन यू डिड किल अ मैन, फिर तुम जब बड़े हो गए तो तुमने एक शख्स को मार दिया, इजिप्शियन को। बट वी सेव्ड यू फ्रॉम ग्रेट डिस्ट्रेस, मगर हमने तुम्हें बचा लिया वहां से। एंड ट्राइड यू विद अ हैवी ट्रायल, और हमने तुम्हारी आजमाइश ऐसी की, बहुत बड़ी आजमाइश।
glad tidings of the acceptance of Musa's supplication and the reminder of the previous blessings. यानी सबसे पहले खुशखबरी कि अल्लाह ने उनको मूसा अलैहिस्सलाम को जो कहा कि आपकी दुआ जो है वो एक्सेप्ट कर ली गई, और ये भी कि पहले रिमाइंडर उनको दिया, याद दिलाया कि इससे पहले भी हमने तुम पर जो ब्लेसिंग की थी, फेवर. अल्लाह टेल्स, अल्लाह ने कहा अपनी आयतों के अंदर, काला वक़द ऊतीता सुअलका या मूसा वलक़द मनन्ना अलैका मर्रतन उखरा इज़ औहैना इला उम्मिका मा यूहा अनिक़ज़िफ़ीही फ़ित ताबूते फ़क़ज़िफ़ीही फ़िल यम्मि फ़लयुल्क़ीहिल यम्मु बिस्साहिल. Allah said, अल्लाह ने कहा, you are granted your request, O Musa. मूसा आपकी दुआ कबूल कर ली गई. And indeed we conferred a favor on you another time before. और हमने तो इससे पहले भी तुम पर एक फेवर किया था. When we inspired your mother with that which we inspired, जब हमने वही की तुम्हारी वालदा को और जो भी उनको मैसेज देना था हमने दिया, saying put him, यानी कि डाल दो बच्चे को into the ताबूत, यानी वो बॉक्स में, ताबूत में, यानी कि एक संदूक में, and put it into the river, और वो नदी में डाल दो. then the river shall cast it upon the bank, और फिर उसका जो साहिल है, उसका किनारा, वहां पर नदी उसको डाल देगी. This is a response from Allah to his messenger Musa alayhi salam. यहाँ पर अल्लाह ने ये मूसा अलैहिस्सलाम को उनकी बात का जवाब भी दिया, फॉर वॉट ही रिक्वेस्टेड फ्रॉम हिज लॉर्ड, जो भी उन्होंने अपने रब से गुजारिश की. इट ऑल्सो कंटेन्स अ रिमाइंडर ऑफ अल्लाह's प्रीवियस फेवर्स अपॉन हिम. और अल्लाह ने इससे पहले भी जो भी फेवर किए थे उन पर, अल्लाह ने वो भी उनको याद दिलाए. The first was inspiring his mother when she was breastfeeding him. सबसे पहले तो उनकी वालदा को कि जब वो अपने बच्चे को फीड कर रही थी तो उस वक्त उनको ये वही की गई, और ये कि उनके दिल में खटका आया, and she feared that Pharaoh and his chiefs would kill him. उनके दिल में ये खौफ आया कि फिरौन और उसके जो भी सरदार है वो इनको बच्चे को मार देंगे. Musa was born during a year in which they were killing all the male children. मूसा जिस साल पैदा हुए उस साल फिरौन के तमाम जो लोग थे वो जितने भी लड़के पैदा होते थे उनको कत्ल कर देते थे ताकि इनकी नस्ल को खत्म कर दे. So she placed him in a case and cast him into the river. ये अल्लाह की तरफ से उनको जो इल्का हुआ था कि उन्होंने एक केस यानी कि एक बॉक्स जो है उसमें डाला उनको और उनको दरियाए नील में डाल दिया. द रिवर कैरिड हिम अवे, और नदी उसको बहाते बहाते ले गई. एंड शी बिकेम ग्रीव्ड, और वो बहुत ही दुखी हो गई थी क्योंकि नेचुरली इतनी बड़ी नदी है, उसके अंदर कोई भी चीजें होंगी अलग अलग, और खुद ही अगर वो लुढ़क जाए कुछ हो जाए तो वो बहुत ही गमजदा थी और बहुत ही दुख में थी और बहुत ही परेशान थी वो, distressed, as Allah mentioned about her when he said. अब ये अल्लाह ने जो कहा है ये है सूर्य नंबर 28, सूर्य अल कसस, आयत नंबर 10. वास्बहा फुआदु उम्मे मूसा फारिगन इन कादत लतुबदी बिही लौला अर्रबतना अला कल्बिहा, and the heart of the mother of Musa became empty. यानी कि मतलब फारिग मतलब खाली हो गया था एकदम, यानी मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा का जो दिल है वो एकदम खाली हो गया था. शी वॉज वेरी नियर टू डिस्क्लोज हिज केस, और वो बहुत ही यानी बहुत करीब थी कि वो अपने मुंह से कुछ भी कह देती. तो हैड वी नॉट स्ट्रेंथन्ड हर हार्ट, अगर हमने उनके दिल को मजबूत ना किया होता तो जो भी सोल्जर वोल्जर आए होंगे पता करने कि यहाँ कोई बच्चा लड़का हुआ है क्या, तो उनके मुंह से निकल ही जाता, लेकिन अल्लाह ने उनके दिल को बड़ा मजबूत करके थाम लिया. सो द रिवर कैरिड हिम टू द होम ऑफ फिरौन. तो अब नदी ने उस बक्से को यानी कि उस संदूक को
فرعون کے گھر تک لے گیا کہ جہاں سے وہ ندی بہتی ہوگی اور وہ ان کا ایک حصہ ہوگا جہاں وہ لوگ نہاتے اور سب جو بھی کرتے ہوں گے وہاں پر پانی مطلب ہے تو اور گارڈننگ بھی، تو وہاں پر وہ صندوق پہنچ گیا. اور پھر سورہ نمبر 28 یعنی وہی سورہ قصص کی آیت نمبر 8 یعنی 8 اس میں اللہ نے کہا فَالْتَقَطْهُ آلُ فِرْعَوْنَ لِيَكُونَ لَهُمْ عَدُوًّا وَحَزَنًا. Then the people of Pharaoh picked him up. تو جو فرعون کے لوگ تھے انہوں نے اس کو اٹھا لیا that he might become for them an enemy and a cause of grief. کہ ان کو لگا کہ یہ کہیں ان کے لیے دشمن نہ بن جائے اور کہیں ان کے دکھ کا باعث نہ ہو. Means that this was a destined matter decreed by Allah. یعنی موسیٰ علیہ السلام جو ہے اس کے لیے یعنی وہ جو یہاں آیت میں کہا گیا کہ تاکہ کہیں وہ جو ہے ان کا دکھ کا وہ دشمن نہ بنے اور ان کا مطلب ان کے غم کا باعث نہ بنے. مگر اللہ نے یہی چیز کو طے شدہ تھی، اللہ کے پاس فیصلہ کر دیا تھا اللہ نے یہی چیز کا کہ موسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ برابر ان کے ہی دشمن بنیں گے اور ان کے لیے وہ برابر خطرہ ہی تھے. They were killing the male children of the Israelites for fear of Musa's arrival. کیونکہ ان کو بادشاہ کو یعنی کہ مطلب فرعون کو یہ بات پتہ چل گئی تھی کہ ایک بچہ جو ہے وہ مطلب آنے والا ہے اور مطلب وہ جو ہے اس کا ان لوگوں کو خوف تھا. اسی لیے ان لوگوں نے وہ خوف میں ان لوگوں نے سوچا ہر لڑکے کو ہی مار دو، جو بھی لڑکے پیدا ہوں گے ان کو مار دو. Therefore with Allah having the great authority کیونکہ اللہ کے پاس ہے پورا authority سلطان and the most perfect power اور اللہ کا پاور جو ہے وہ بہت پرفیکٹ ہے، اس میں کہیں کوئی خامی نہیں، کوئی نقص نہیں. He determined that Musa would not be raised except upon Pharaoh's own bed. یعنی کہ موسیٰ علیہ السلام کے لیے اللہ نے ڈیسائیڈ کیا کہ ان کی پرورش کہیں پر بھی نہیں ہوگی بلکہ فرعون کے خود کے پلنگ پر ہوگی. یہ اللہ کا فیصلہ تھا. He would be sustained by Pharaoh's food and drink. یعنی پوری ان کو غذا پہنچائی جائے گی، قوت، طاقت، سپورٹس، سب کچھ فرعون کا کھانا، فرعون کے پینے سے. While receiving the love of Pharaoh and his wife. اور فرعون کی جو بیوی تھی یعنی کہ وہ حضرت آسیہ سلام علیہا، تو ان کی محبت بھی ان کو مل رہی تھی موسیٰ علیہ السلام کو. ایک بیٹے کی طرح، ایک شہزادے کی طرح ان کو پالا گیا تھا. This is why Allah said اور اللہ نے اسی لیے کہا يَأْخُذُوهُ عَدُوٌّ لِّي وَعَدُوٌّ لَهُ وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِّنِّي and there an enemy of mine and an enemy of his shall take him. اور وہاں پر میرا دشمن یعنی کہ جو میرا بھی دشمن ہے اور جو تمہارا بھی یعنی مطلب دشمن ہے یعنی جو ان کا بھی دشمن ہے موسیٰ علیہ السلام کا، وہی ان کو اٹھائے گا. And I endued you with love from me. اور میں نے تمہارے اوپر اپنی محبت ڈال دی. اللہ نے کہا this means that I made your enemy love you. یعنی کہ میں نے تمہیں ایسا بنا دیا کہ تمہارا دشمن تم سے محبت کرے. سبحان اللہ، یہ تو اللہ کی شان ہے. سلامہ بن کوہیل said وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِّنِّي کہ میں نے ڈال دیا تم پر اپنی محبت. اس کا مطلب انہوں نے کہا سلامہ بن کوہیل نے this means I made my creatures love you کہ میرے جو بندے ہیں وہ سب تم سے محبت کریں. وَلِتُصْنَعَ عَلَى عَيْنِي in order that you may be brought up under my eye یعنی اس لیے کہ تم میری نگاہوں کے سامنے پل کے بڑے ہو. ابو عمران الجونی said this means you will be raised under Allah's eye یعنی کہ تمہاری پرورش ہوگی اللہ کی نظر کے سامنے. Concerning Allah's statement پھر اللہ نے کہا استمشی اختکا فتقول حل ادلکم علی من یکفلوہ فرجعناک الی امک کی تقر عینها. When your sister went and said, shall I show you one who will nurse him?
تو جب تمہاری بہن وہاں پہنچی اور اس نے کہا کہ میں تمہیں ایسے لوگ بتاؤں جو ان کو اچھا مطلب ان کو نرس کریں گے ان کو, سو وی ریسٹورڈ یو ٹو یور مدر, پھر ہم نے تمہیں تمہاری ماں کے پاس لوٹا دیا, اینڈ دیٹ شی مائٹ کول ہر آئیز, تاکہ وہ اپنی آنکھیں ٹھنڈی کرے تمہیں دیکھ کر. وین ہی واز ایکسپٹڈ ان ٹو دا ہاؤس آف فرعون, women were brought in attempts to find someone who might be able to nurse him. تو جب وہ بچے کو وہاں پر فرعون کے یہاں لے لیا گیا تو انہوں نے بہت ساری مطلب اعلان کروایا کہ مطلب جو عورتیں ہیں جو آ کے کوئی بھی دائی وغیرہ دایا کہ آ کے وہ ان کو نرس کرے, ان کو فیڈ کرے, مگر وہ ہر عورت کو ریفیوز کر رہے تھے, وہ اللہ کی طرف سے تھا. بٹ ہی ریفیوز ٹو بریسٹ فیڈ فرام اینی آف دیم. اللہ دا ایگزالٹڈ سیز, یعنی اللہ نے یہاں پر سورہ قصص یعنی سورہ 28 میں ان کا قصہ زیادہ ہے, سورہ نمبر 28 سورہ القصص, اس کی آیت نمبر 12 جو ہے اس میں اللہ نے کہا وَحَرَّمْنَا عَلَيْهِ الْمَرَاضِعَ مِنْ قَبْلِ. حرمنا یعنی اللہ نے کہا ہم نے حرام کر دیا تھا کسی بھی عورت یعنی کوئی بھی ان کی ماں کے سوا یعنی کسی کا بھی دودھ وہ نہیں پیئیں گے. اینڈ وی ہیڈ آلریڈی فاربیڈن ادر فوسٹر سکلنگ مدرس فار ہم. دین ہز سسٹر کیم اینڈ سیڈ, اس کے بعد ان کی بہن آئی اور کہا هل ادلکم علی اہل بیت یکفلونہ لکم وہم لہ ناصحون. یہ بھی سورہ القصص سورہ نمبر 28 آیت نمبر 12 کی کنٹینیوٹی ہے کہ shall I direct you to a household, تو میں تمہیں ایک ایسے یعنی کہ جو لوگ ہیں اہل بیت ان کی طرف میں مطلب تمہیں لے کے جاتی ہوں. will rear him for you, وہ جو ان کی دیکھ بھال بھی کریں گے, ان کی کفالت بھی کریں گے. and look after him in a good manner, اور ان کو بہت ہی اچھی یعنی کہ مطلب جیسے ناصحون جو نصیحت کے لیے آتا ہے کہ بہت ہی اچھے اخلاق کے ساتھ ان کی پرورش ہوگی, کریں گے وہ لوگ. She meant shall I guide you to someone who can nurse him for you for a fee. تو یعنی ایکچولی تو انہوں نے پہلے یہی بولا کہ اگر آپ لوگوں کو چاہیے تو میں ایک ایسی کوئی بتا سکتی ہوں مطلب فیملی نرس یعنی ماں جو آ کے ان کو مطلب فیڈ کریں گی. So she took him and they went with her to his real mother. اور پھر وہ لوگ نے اس کو لیے اور جو ان کی جو والدہ تھی موسیٰ علیہ السلام کی کہ ان کو دیا. when her breast was presented to him he took it and they and Pharaoh's family were extremely happy for this. تو جب ان کی ماں نے ان کو لیا اور انہوں نے فوراً اپنی ماں جو ہے ان سے وہ فیڈ انہوں نے لی, وہ اپنے بچے کو نرس کرنے لگی, دودھ پلانے لگی, اور تب فرعون جو ہے اس کی فیملی بہت خوش ہو گئی کہ وہ بچہ جو ہے وہ رو رو کے جیسے ہلاک ہو رہا ہوگا نا, تو اسی لیے وہ لوگ بہت خوش ہو گئے کہ چلو ہاش کوئی تو ملا. Thus they hired her. تو پھر یعنی یہ جو وہ بہن نے ایسا بولی تھی کہ وہ تم سے مطلب کچھ بھی فی لیں گی یعنی کچھ بھی پیسہ لیں گے تو ابھی تم ہائر کرو ان کو, یعنی نیچرلی ایسا تو کرنا ہی ہوگا نا. تو they hired her, پھر انہوں نے ان کو مطلب رکھ لیا to nurse him and she achieved great happiness. تو ان کو خوشی بھی ملی اور انہوں نے ان کے سامنے ایسا دکھایا کہ جیسے کہ وہ پیسے کے لیے کر رہی ہیں. اینڈ کمفرٹ بیکاز آف ہم, اور بچے کی وجہ سے ان کو بہت ہی سکون تھا, اطمینان تھا ان دس لائف, یہ دنیا کی زندگی میں بھی موسیٰ علیہ السلام کی وجہ سے, اینڈ ایون مور سو ان دا ہیئر آفٹر, اور آخرت میں تو نیچرلی ان کی والدہ کو اور بھی زیادہ سکون اور کمفرٹ ملے گا نا. اللہ دا ایگزالٹڈ سیز ہیئر, پھر اللہ نے کہا فرجعناک الی امک کی تقر عینھا ولا تحزن, سو وی ریسٹورڈ یو ٹو یور مدر, ہم نے تمہیں تمہاری والدہ کو لوٹا دیا. that she might cool her eyes and she should not grieve, کہ وہ اپنی آنکھیں ٹھنڈی بھی کریں اور وہ مطلب دکھی نہ ہو. This means that she should not grieve over you, کہ تم کو لے کر یعنی جیسے بچہ اگر چلا گیا ہے تو نیچرلی ماں تو روئے گی نا. وَقَتَلْتَ نَفْسًا, اور پھر تم نے قتل کیا ایک انسان کا. then you killed a man, بڑے ہو گئے اب جوان ہو گئے اور اب تم نے ایک شخص کو مار دیا. This means that he killed a Coptic, مطلب جو کاپٹک ہوتے ہیں نا جو ایجپشن قبطی بولتے ہیں نا ان کو قبطی, تو وہ ایک قبطی کو مار دیا انہوں نے. دا پیپل آف ایجپٹ یعنی کہ مصر کے لوگ میں سے اور فرعون کے لوگوں میں سے, فرعون's people. فَنَجَّيْنَاكَ مِنَ الْغَمِّ, but we saved you from great distress.
مگر ہم نے تمہیں بہت بڑے دکھ سے بچا لیا. This is what he was feeling due to Pharaoh's family intending to kill him. ان کے اندر یہ خوف تھا کہ اب فرعون کی جو فیملی ہے وہ ضرور مار دے گی کیونکہ انہوں نے ایک ایجپشن کو مارا تھا. So he fled from them, اور وہ وہاں سے مطلب بھاگ گئے until he came to the water of the people of Madian. کہ مدین کے جو لوگ تھے جہاں پر ان کے پانی پینے کی جگہ تھی، کنواں تھا، وہ وہاں پہنچے اتنا بڑا ریگستان کراس کر کے کہ ان کے ہونٹ وونٹ سب پورے ایک دم سوکھ کے ڈرائی ہو گئے تھے اور وہ ان کو پانی کی کتنی پیاس تھی. دس از when the righteous man said to him. اور پھر یہ قصہ پورا ہم کو وہاں پر ملے گا، لیکن وہ بندہ جو بیٹیوں کے مطلب جو باپ تھے مدین کے اندر، انہوں نے سورہ نمبر 28 یعنی سورہ القصص کی آیت نمبر 25 میں کہا لا تخف، خوف مت کرو، نجوتا من القوم الظالمین، نجات ملی ہے تمہیں ایک ظالم قوم سے، فرعون کی قوم سے، کیونکہ وہی شخص ہے نا جن کی بیٹی سے ان کا نکاح ہوا بعد میں. فیئر یو ناٹ، گھبراؤ مت، ڈرو مت، یو ہیو اسکیپڈ فرام دا پیپل ہو آر رانگ ڈوئرز، تم کو نجات مل گئی ہے ان ظالم لوگوں سے، ایک ظالم قوم سے تمہیں نجات ملی، اس لیے ڈرو مت، خوف مت کرو. اور اب 40 نمبر کی جو ہے ہم یہ نیکسٹ اس میں جب پڑھیں گے تو یہی 40 نمبر کی جو آیت ہے اس کا باقی کا ٹکڑا یہاں پر ان لوگ نے جو دیا جو ہمارا نیکسٹ بیچ اس میں ہم پڑھیں گے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وما توفيقي الا بالله عليه توكلت واليه انيب. واخر الدعوانا ان الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.